بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس هو الله المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله اج کھلے آئے میں خانہ عرب دے مائی
समझी मैं मस्त हो ते मस्त
الصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل الله الرحمن ودا صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيار عباد الله اذا ركعوا ذكر الله وكما قال عليه السلام ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت نام دوسری بار گئے رسالت مام صلی اللہ علیہ وسلم کوئی زبان خاموش نہ رہے گونج پہ جائے پیرا دے ڈیرے تے درود و سلام کی گونج پہ جائے محبت نال عقیدت نال تاکہ پتہ چل جائے کہ سیدنا دے ڈیرے تے اس پاک دی تقریب بھی ہے اور محفل میلاد النبی بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک وعلى آلک وصحابک یا رحمۃ للعالمین هو الحبیب الذی ترجع شفاعته لكل حول من الاحوال المقتحمی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہمی بالا غل الا بکماله کشفت تجا بجماله حسنت جمیو خصاله صلو علیہ و آلہ زبان تاب و درد ہاں جائے گی سنائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بغت دل پذیر حبیب خدا اشرف انبیاء عرش مجید اش بغت متقا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک و صلی و صلی علیہ موزہ سامین اور نہایت ہی قابل احترام آپ بڑے خوش قسمت ہاں اور شکر گزار ہاں جناب میرے کو الفاظ نہیں کہ میں ان الفاظ نال پیران دا تعارف کرا سکاں صرف یہ گل ہوتی ہے کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب سورج چڑھا ہے نا تے کسے نو دلیل دین دی ضرورت نہیں سورج آپے دس دیندا کہ میں چڑھیا ہے اللہ تعالیٰ دی بارگاہ جو دعا ہے کنے بندے آپ ماشاء اللہ کٹھے ہوئے ہیں وہ سارے ہی محبت والے ہیں اور محبت والے بندیاں دی دعا انشاءاللہ بڑی قبول ہوتی ہے اللہ دی بارگاہ جو دعا کریے اللہ نے موقع نصیب فرمایا ہے کہ آپ سیدنا دے ڈیرے تے کٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ سادات کرامی دا یہ سایہ سارے دلوں سے سارے سروں سے اللہ تعالیٰ قائم ٹائم رکھے اور یہ محفل یہ بسماں اسی طرح یہ رونق قائم رہن اور اس نے آخیا سی کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے محفل کا رنگ وہی رہتا ہے ساقی کی نوازش جاری ہے مہمان بدلتے رہتے ہیں انشاءاللہ یہ ساقی دی نوازش کیڑی ہے انشاءاللہ یہ ساقی دی نوازش اور پیرا نے میرے فرمایا ہے یہ ساڑا کچھ بھی نہیں میں کہا تاڑا کچھ بھی نہ ہوئے جنہوں نے کنیکشن جوڑ کے بیٹھے ہیں انہوں نے سب کچھ ہے ہر بندے کا اور صدا کا کنیکشن جڑا ہے محبوب کائنات دے نال اور میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے نال جس نے بھی کنیکشن جوڑیا اور وہ اسلام مسلمان ہونا یہ میرے محبوب کی بارگاہ جو کنیکشن لینا ہے لیکن ایک ہے اسلامی تعلق ایک ہے خونی تعلق یہ دونوں تعلق جدو جڑ جان تو سبحان اللہ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرمودے نے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے اینے نور تیرا ہر کرانا نور اس واسطے یہ سادات کا خون جڑا ہے یہ بڑا مؤثر ہے حقیقت اور یہ وہ خون ہے کہ جے دے بارے مولانا ظفر علی خان رحمتہ اللہ علیہ نے کربلا دے میدان وچ میدان کربل وچ کربل دی زمین نو مخاطب کر کے آکھیا سی اے کربلا کی خاک تو اس احسان کو نہ بھول تڑپتی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشائے فتول مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی شراب کر گیا تجھے خونے رگے رسول فرمودے نے اے کربلا دے میدان تیرے اوتے نبسہ رسول دا
ਸੀ ਕਿ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਖੂਨ ਦੁਲਿਆ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਫਰਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਤੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਖਰ ਕਰ ਔਰ ਨਾਜ਼ ਕਰ ਕਿ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨਵਾਸ਼ਾ ਰਸੂਲ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਖੂਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਸਿਰਾਬ ਕਰ ਗਿਆ ਸਿਰਾਬ ਕਰ ਗਿਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਇਹ ਸਾਦਾਤ ਦਾ ਖੂਨ ਇਹ ਸਾਦਾਤ ਦਾ ਘਰਾਨਾ ਇਹ ਵੱਖਰਾ ਘਰਾਨਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਘਰਾਨੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪਾ ਲਿਆ ਸਾਡੇ ਪੰਜ ਆਕੇ 'ਚ ਇੱਕ ਨਾਥ ਖਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੂਰਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਇਹ ਨਾਥ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਨਾਥ ਦਾ ਮਿਸਰਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪਾ ਲਿਆ ਔਰ ਰੱਬ ਦੀ ਸੌ ਨਾਲ ਘਰ ਜੰਨਤ ਬਣਾ ਲਿਆ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪਾ ਲਿਆ ਰੱਬ ਦੀ ਸੌ ਨਾਲ ਘਰ ਜੰਨਤ ਬਣਾ ਲਿਆ ਔਰ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਆਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਅਸਹਾਬ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇੱਕ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਹੈ ਔਰ ਦੁਆ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਉਹ ਕੀ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ ਕਿ ਔਰ ਹਦੀਸ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਰਕਤ ਵਾਸਤੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਦੁਆ ਸਿਖਾਈ ਹੈ ਔਰ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲਫਾਜ਼ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚੋਂ ਆਪਾਂ ਦੁਆ ਕਰੀਏ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨੇਕ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਨੇਕ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਕਿ ਲੋਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜਾ ਬੜੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਡਿਗਰੀਆਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਅਸਹਾਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਅਸਹਾਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਭੁੱਖਾ ਨੰਗਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਔਰ ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਰ ਕੇ ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਸਮਾਨੇ ਉਸਤ ਬਹਰੋ ਬਰ ਦਰ ਦਾਵਾਨੇ ਉਸਤ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸਨੇ ਮਹਿਬੂਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਸਮੇਟਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਦਾਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੀ ਛੋੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉਹ ਸਮਝੇ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪੂਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀਆਂ ਨਿਮਤਾਂ ਸਮੇਟੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਹਰੋਂ ਬਾਹਰ ਦਰ ਦਾਵਾ ਨੇ ਉਸ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਖੁਸ਼ਕੀ ਵੀ ਤਰੀ ਵੀ ਅਸਮਾਨੋ ਜ਼ਮੀਨ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀਆਂ ਨਿਮਤਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਜਿਸ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਨਾਰੇ ਔਰ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹੇ ਔਰ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ਼ੈਖ ਉਲ ਹਦੀਸ ਵੀ ਕਹਲਾਵੇ ਸ਼ੈਖ ਉਲ ਤਫਸੀਰ ਵੀ ਕਹਲਾਏ ਲੇਕਿਨ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਮਝੋ ਸ਼ੈਖ ਉਲ ਹਦੀਸ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ੈਖ ਉਲ ਹਦੀਸ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਮਝੋ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਔਰ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਕੀ ਹੈ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਨ ਤੋ ਅਬਦਾਹੂ ਵਾ ਖਾਦਿਮਾਹੂ ਕਿ ਐ ਲੋਗੋ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਇਹ ਹੈ ਉਹ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬੇ ਕਰੀਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚੋਂ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਲੱਭੀ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਚ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਕਹਾਂ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਲੱਭੀ ਹੈ ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਜਿਸ ਗਲੀ ਤੂੰ ਲੰਘੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰਸਤਾ ਬਦਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸਾਡਾ ਭੇਜੀਏ ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਭੱਜ ਕੇ ਜਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਉਹ ਫਲਾਣਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਉਹ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ
جس گلی تھڑی رہے شیطان کہتا ہے پاسے بھی نہ لیو اے محبوب دا غلام جا رہا ہے اے میرے محبوب نال محبت کرنے جا رہا ہے اور وہ غلام حقیقت ہے اس میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام نو ایک طاقت ہے اور طاقت کے تمہیں اس جملہ ہے کہ کن تو عبدہ ہوں و خادمہ ہوں کہ لوگو میری پہچانے ہے میرا تعارف ہے فاروق اعظم امیر المومنین عمر بن خطاب دریائے نیل دے نال رکا لکھے تے دریائے نیل نو چلا دیندا ہے اسیں شاہ صاحب دی موجودگی دی گل کردے ہاں کئی بندے ولیاں دی گل تے کردے نے پر حافظ جی ولیاں دی طاقت نو نہیں مندے ولیاں دی طاقت نو نہیں مندے کدے ساڈے ورگا کئیاں بندے نے کہدا نبی وی ساڈے ورگا کسے نے آکھیا ولی وی ساڈے ورگے ساڈا عقیدہ اے نہیں اسیں کہنے ہاں کہ اللہ دا ولی او بھی علامہ اقبال دا عقیدہ ہے او عقیدہ ساڈا علامہ اقبال دا عقیدہ ہے علامہ اقبال کہندا ہے ولیاں دی طاقت دے بارے ولیاں دی عظمت دے بارے علامہ اقبال فرماندے نے نہ پوچھن خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھن کو نہ پوچھن خرقہ پوشوں کی ارادت ہے ہو تو دیکھن کو اوے انہاں دی گل نہ پوچھ اگر پوچھنی ہے تے محبت دی عینک لا محبت دی عینک لا اور محبت دی عینک کیڑی ہے کہ قرآن و حدیث کو پڑھ کے میرے محبوب دی غلامی اختیار کر کے جڑی اکھ ہوے او اکھ ولی نو دیکھ بھی سکتی ہے تے ولی نو پہچان بھی سکتی ہے ہر بندے دی گل نہیں ہر بندہ نہ ولی نو پہچان سکدا ہے نہ ولی نو جان سکدا ہے کیونکہ دیکھن وہ ساڈے ورگے ہی ہوندے نے کیونکہ محبوب نے کائنات بھی شہری جہاں ساڈے ورگے نے اے اللہ دے بندے بھی شہری طور تے ساڈے ورگے ہوندے نے لیکن آدم چشتی رحمتہ اللہ علیہ محبوب کائنات دے بارے فرماندے نے آپ فرماندے نے کہ کڑو وہ ساڈے ورگا پر کدو اسی اس نو مددے جڑا شاہ صاحب ہے آدم چشتی کہتا ہے دیکھن وہ ساڈے ورگا پر کدو اسی اس نو مددے پتھر لاپ تے بھا نہیں لگدا سن کڑیاں نال نہیں تلدے جو اسرار حضور تے کھلے وہ ہر ایک تے نہیں کھل دے سبحان اللہ یار او تو محبوب دی او مصر بڑھتا ہے او تو تے محبوب دے غلامہ دی مصر نہیں بڑھ سکتا محبوب دے غلامہ دے غلامہ دے غلامہ دی اور جنے بھی میرے محبوب دی غلامی دا پتھا کالے چپا لیا تو او دی مصر نہیں بڑھ سکتا نبی دی مصر کیوں بڑھ سکتا فرمودے نے پتھر لار دے پا نہیں لکدا تے پھر کڑیاں نال نہیں تلدے جو اسرار حضور تے کھلے ہر ایک دے نہیں کھل دے آدم وہ دی عرشاں دے فردار تسی گڑیاں دے وچ رل دے ہے سبحان اللہ وہ دی عرشاں دے فردار اللہ دی قسم میرے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی عظمت دیکھنی ہوے میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شان دیکھنی ہوے تے کسے شاعر نے آکھیا جتنی ہو شان مصطفی تو دیکھے جبریل ہے دربان مصطفی سبحان اللہ دیکھنی ہو گئے شان مصطفی تو دیکھیے جبریل ہے دربارِ مصطفیٰ اگر پھر بھی میرے محبوب دی عظمت دیکھنی ہوئے تے تن میں سدرت المنتہیٰ دے مقام تے میں محبوب دی عظمت دی ایک جھلک دکھا دا تے پھر تو اپنا عقیدہ تے اپنا قبلہ درست کر لے یہ قبلہ ہو جائے درست تے پھر ایمان بھی ہے اور ایمان دے وچ ایمان دی جان بھی ہے کئی بندے اپنے آپ نو مومن تے کہندے نے پر ایمان تے ہے پر حقیقت ایمان کوئی نہیں بلا شاہ جی میں تفسیر پڑھ رہا سی اور انہوں نے آکھیا کچھ چیزاں ہوندیاں نے جڑیاں ایمان تے ایمان دی روح تے ایمان دی حقیقت نے اور کچھ چیزاں نے جڑیاں ایمان دیاں علامتاں نے اور ایک بندہ جڑا ہے او دے کول ایمان دیاں علامتاں تے ہے نے لیکن ایمان دی روح تے ایمان دی حقیقت ہے کوئی نہیں اور مثال دے کے میں گل سمجھاواں اکھے ایمان دی حقیقت کی ہے فرماندے نے جویں ایک بندے ایک درخت ہوے اور درخت دے اُتے او درخت جڑا ہے او چنگا لگدا ہے اس نو پٹ دے نہیں چھانگ دے نہیں جس درخت دے اُتے پھل لگے جس درخت دے اُتے پھل لگے اور فرماندے نے جس درخت دے اُتے پھل لگے او درخت جڑا ہے او قابل احترام او دی بوڈی کرو کھاد پاؤ پانی دیو کیونکہ اس درخت دے اُتے پھل لگ گیا ہے ہر درخت اُتے پھل نہیں لگدا فرماندے نے اسی طرح ایک مومن بندہ ایک ہے ایمان دی حقیقت تے ایمان دی روح فرماندے نے جڑا مومن بندہ او دے ایمان دے اُتے آپ پھل لگ جائے اب بھئی پیو دے ڈیرے تے آئے ہیں دعا کرنی ہے اللہ کرے ساڈے ایمان اُتے پھل لگ جائے یار ایمان دے
मोमन बंदे के दिल च ईमान का बूटा लग जाता है, लग जाता है कशजरा तिन तैयब दिन। अल्लाह फरमाता है जिम एक पक्की का दरख्त होता है उसके फल लगते हैं और तोती ओका रहा कुल्ला हीनन बेजने रबे हा। फरमाया जिम चंगा दरख्त होता है हर टाइम खा देता है लोग उसके फल तो फायदा हासिल करते हैं। फरमाया एक मोमन बंदे के दिल च ईमान का भी एक दरख्त है और दरख्त है और उस दरख्त अगे पत्ते ने शाखा ने और फल की है। फरमाया तेरे ईमान के दरख्त का फल यह है कि तेरे ईमान का तकाजा यह होवे। अगर तेरे ईमान के विच अगर मेरे महबूब की मोहब्बत है, मेरे महबूब की आल की मोहब्बत है, मेरे महबूब के अशाब की मोहब्बत है और मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामी का पड़ा पाने वाले सूफिया कराम औलिया कराम अगर इन्हां की मोहब्बत है तो समझी तेरे ईमान का बूटा सरसबद ते फलदार है। सुभान अल्लाह। ईमान का दरख्त की है वो फलदार भी है तो उसे फल लगा हुआ है। ते अगर तेरू मोमन है और मोमन बन के तो मैं वली कर कुछ नहीं सकते, नबी कुछ नहीं कर सकता, नबी साढ़े वर्गा है वो भी साढ़े वर्गा असी भी नबी वर्गे। अगर तेरे ईमान के उत्ते फल इवें ना लगा है तो तू अपने ईमान का इलाज करवा। तू मोमन नहीं बल्कि तू अबू बकर सदीक की साफे च नहीं आ, तू फारूक आलम की साफे च नहीं आ, तू उस्मान खली की लिस्ट में नहीं है, सहाबा कराम की लिस्ट में नहीं है, क्योंकि सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाईन उन्होंने दिल को चेक कर लो, उन्होंने ईमान को चेक कर लो, ईमान के उत्ते फल की है मेरे महबूब की मोहब्बत है। मेरे महबूब जी की है वो यार सदीक अकबर ना पूछ लीजिए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सदीक अकबर की बारगाह फारूक आजम की बारगाह हर साफी ने पूछ लो ताके ईमान की हकीकत की है, ताके ईमान की रूह की है। हर साफी कहता है ईमान की रूह ईमान की जान महबूबे कायनात की मोहब्बत है, मोहब्बत है। और भाई अगर मोमन हो के भी अगर तेरे ईमान में औलिया की मोहब्बत नहीं समझी बूटा खाली है, अगर तू मोमन हो के भी अगर सूफिया की मोहब्बत नहीं समझी ईमान के दरख्त पे फल कोई नहीं, अगर साहबा की मोहब्बत नहीं और मेरे महबूब की मोहब्बत नहीं समझो मैं छांगया हुआ दरख्त है, छांगया हुआ दरख्त है कि जिस कोई फल नहीं। ते अगर अगर ये फल लग गए तो फिर इंशाल्लाह वो अल्लाह वाला बंदा इवें का दिल लैके इवें का दिमाग लैके इवें की रूह लैके जब तक जिंदा है तो फल दिंदा है, अगर कबर में चला गया तो कबर विच भी फल दिंदा है। अल्लाह की कसम भगवान कहता है भगवान कहता है जो मोहम्मद बंदे का जो मोहम्मद बंदे का दरख्त जरा है अच्छा ये नारा मारना लंगर पीने बड़ा खवाया थानू चस नहीं लिस्सा जहा नारा मारो यार कूंज पा जाए इतने पूरी फकीर आई पीर सैयद मुमताज हुसैन शाह साहब बत्ता जुल आली उन्होंने डेरे से अभी मैं सुने मिला के उस पाक की तकरीब है तेरा मोहब्बत का नारा मारो जरा पता लग जाए मुर्दाबाद। फलसफा की है, मैं क्या अगर तेरे दिल च मेरे
محبوب دی محبت آ گئی. رب دا قرآن کہندا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى فهو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ. اچھی بات ہے سبحان اللہ. کہہ دے سبحان اللہ. او کہہ دے پیر سید ممتاز حسین زندہ باد. زندہ باد. ممتاز شاہ زندہ باد. زندہ باد. سادات کرام زندہ باد. زندہ باد. دنیا کو چلا بھی جائے تے کنیکشن ٹوٹدا نہیں ہے. کنیکشن نہیں ٹوٹتا. حضور دے نال جوڑ ایسا جڑا کسی بھی قیمت تے ٹوٹدا نہیں. دل دی پیاری اندر عشق دا نا بوٹا انہوں حشر وچ بھی کوئی پٹنا نہیں. اللہ دی قسم اگر عشق مصطفیٰ دا بوٹا اگر تیرے دل وچ لگ گیا تے قبر وچ بھی نہیں پٹنا تے مٹانے حشر وچ بھی نہیں پٹنا. انہیں بوٹے ہو ہی لائے نے منافقت دے لائے ہوئے نے حسد دے لائے ہوئے نے کینا تے بغض تیرا پھیری اے سارے دلاں نوں اسی سیاہ کر دیتا ہے. اور او اسے واسطے اسی زندہ بھی زندہ مردہ آباد ہاں تے مردہ ہو کے تے ہن ہی مردہ آباد آ ہے. تے تم ہے ہی مردہ آباد ہے پر زندہ ہو کے بھی او قربان جائیں انہاں پھندیاں تے زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر. اوئے اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا. او کئی بندے جڑے حق دے نام تے قربان ہو جاندے نے حق دے نام تے حق دے قربان ہو جاندے نے حق دے زندگی گزار دے نے حق دے فوت ہوندے نے. شاید کہندا ہے او فوت ہو کے وی زندہ ہوندے نے. فوت ہو کے وی زندہ ہوندے نے. او بھائی او ولیاں دے ڈیرے تے ہون والے ہو او پیراں دے آستانے تے ہون والے ہو لنگر کھان والے ہو محبت اور عقیدت دا اظہار کرن والے ہو. اپنے ایمان نو چیک کریا کرو کہ پیراں دے ڈیرے تے آ کے تہاڈے ایمان دی کی کیفیت ہے. اگر ایمان وچ میرے محبوب دی محبت نظر آ رہی ہے میرے محبوب دے اصحاب دی محبت آ رہی ہے میرے محبوب دی آل دی محبت آ رہی ہے اور میرے محبوب کریم علیہ السلام دے غلاماں دی جنہاں نے میرے محبوب دی غلامی دا پٹھا پایا اگر انہاں دی محبت تیرے ایمان وچ موجود ہے سمجھی درخت بڑا قائم ہے. درخت یہ بڑا قائم ہے تے یہ نماز بھی پڑھی جائے روزہ بھی رکھی جائے زکات بھی دئی جائے اور سب کچھ کر کے تے دل تے وہی بغض دے تے بھائی تو صدیق اکبر دی صاف والا بندہ نہیں تو فاروق اعظم والی صاف والا نہیں بلکہ تو عبداللہ بن ابی والی صاف والا بندہ ہے. وہ صاف والا بندہ ہے کیونکہ وہ صاف وچ نماز موجود ہے. عبداللہ بن ابی دی مراد جڑی صاف ہے نا وہ جب نماز موجود ہے روزہ موجود ہے حج بھی موجود ہے زکات بھی موجود ہے یہ سب کچھ ہے لیکن پھر بھی لسٹ دوسرے بنے آ وہی وجہ کی ہے کہ انہوں نے نماز روزہ حج زکات کر کے سب کچھ کر کے میں اس ایمان دے درخت اتنے میرے محبوب دی محبت نہیں آئی. محبت نہیں آئی اس واسطے عبداللہ بن ابی اس شعبے چلا گیا. اور جنہاں بندیاں دے دلاں وچ میرے محبوب دی محبت آ گئی انہاں دی قسم کلمہ پڑھیا ایمان دی کیفیت میرے محبوب دا ایک صحابی ہے حدیث پاک بخت واسطے عرض کرنا کہ ناشا جی ایک میرے محبوب دا صحابی ہے بڑا اکھڑ پیا چودھری اپنے علاقے دا صحابہ کرام پھڑ کے لایا انہوں محبوب دی بارگاہ وچ. میرے محبوب نے فرمایا نہیں تے مسجد سکون نال بن دو کیونکہ آکڑ کھا جی اور یہ اللہ والے بندے جڑے آکڑ کھا اندر آکڑ کھان دیندے نے بزرگاں نے دین دے واقعہ پڑھے نا تے کئی آکڑ کھا آئے تے آکڑ نے پجا کے گئے. اور میں کہیا جی چنگی قسمت سی انہاں دی قسمت چنگی سی کہ آکڑ بھج گئی اچھے ورنہ موت نے بھی بھانی دینی سی نا موت نے تے آکڑ بھانی دینی ہے. تے بڑا چودھری بندہ صحابہ کرام پھڑ کے لائے اور گیا کہ میرے محبوب دی بار یار سن لا فلاں علاقے دا آکڑ کھا بندہ اسی پکڑ کے تہاڈی بارگاہ وچ رہندا. میرے محبوب نے فرمایا نو تے مسجد نبی دے سکون نہ بن دیو سکون نہ بن دیو او جی بن دتا تے جس لے بنیا سبحان اللہ اللہ دا قران حدیث دسدی اے کہ جس لے اللہ دا بندہ اس محبوب کائنات کولوں اس کے مصطفیٰ دی خیرات لے لیندا اے اللہ فرماوندا اے حدیث قدسی دسدی اے کہ او بندہ اکھاں تے اودیاں ہوندیاں نے پر دیکھن والی طاقت رب کریم دی ہوندی ہے سبحان اللہ. باقی اکھاں نہیں دیکھدا فائدہ ہو ینظر بے نور اللہ ہاتھوں دے ہوندے نے لیکن اللہ فرماندا میرے ہاتھ نے چلدا ہوئے اللہ فرماندا ہے میرے میں پیر بن جانا اودے ہاتھ بن جانا اودی زبان بن جانا اودے کن بن جانا. اے بڑی تفصیل دی گل ہے. اے او بندہ ہے
इन्हों मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी गुलामी का पता नसीब हो जाए। ओदी ताकत अपनी नहीं, ओदी अख अपनी नहीं, ओदी जबान अपनी नहीं, इते महबूबे करीम अलैहिस्सलाम दी बारगाह दा सदका उन्हों इनाम लभदा है। ते महबूबे कायनात दी अख दा की आलम है और औलिया अल्लाह दी अख दा की आलम है। अलामा इकबाल कहता है, अलामा इकबाल रहमतुल्लाह फरमाते ने कोई अंदाजा कर सकता है उनके जोरे बाजू का, हाथ की ताकत का कोई अंदाजा कर सकता है उनके जोरे बाजू का। अगर की गल की करना क्यों ना अलामा इकबाल फरमाता मैं लोगों के दिलाच ये उम्मते मुसलमान दिलाच महबूब के गुलामा की मुहब्बत से तारीफ करवाना चाहना है। अगला नौजवान अलामा इकबाल को बड़ा मानता है पर हकीकी तौर पर मन जिम्मे अलामा इकबाल ने मनिया है। अलामा इकबाल औलिया कराम मनता भी है क्योंकि ताकत को भी मनता है, ताकत को भी मनता है कि जी ताकत है। अलामा इकबाल फरमाते ने कोई अंदाजा कर सकता है उनके गोरे बाजू का। आखिर निगाहे मरते मोमन से बदल जाती है तकदीरें, निगाहे मरते मोमन से, निगाहे आँख नाल निगाहे मरते मोमन से बदल जाती है तकदीरें। और तकदीर की है, और तकदीर की है, ये अल्लाह वाले बंदे ने कमाल ने, कमाल ने, ये कमाल वाले लोग ने, ये बाकमाल लोग ने, ये बाकमाल लोग ने, इन्हां दी अख भी है ताकत है। कितने फासिक दे चेहरे पे पै जाए अल्लाह दी बारगाह चो ओदा फिसक दूर करके नूरे ईमान भर दिंदे ने। खदा महबूबे राही दी बारगाह चो लाशा दी महबूबे राही दी बारगाह चो एक हिंदू आ गया तां आपदे नाल मुहब्बत करन लग पिया। और ये वो लोग ने जिहड़े हर एक नाल मुहब्बत करदे ने, हर एक नाल, ओदा नां सी हरजो, हरजो ना सी हिंदू ना सी। एक बार दिल च गल आई कि यार लाला बंदा चलो ये कोई बहना चाहिए अपने इलाके का बड़ा जिन्हें चौधरी बंदा सी ते है हिंदू सी ते आपकी बारगाह च आ गया ते चार कितने रहा ते बड़ा माहौल देखा ते बड़ी रौनक देखी उसके दिल च आई कि बंदा बड़ा चंगा है अल्लाह का नेक बंदा है। ते कह लगा मुसलमान नहीं होया, कह लगा हजरत जी मेरे को वजीफा दसो जरा मैं पढ़िया करा, कोई वजीफा दसो जरा मैं पढ़िया करा। ते पीरा ने फरमाया तू इदा करा कर आ वजीफा पढ़िया कर, मैं वो नहीं, मैं वो नहीं, असल वजीफा होना है कि मैं वो नहीं। अगर ये वजीफा पढ़िया कर वो चला गया तो छे सात दिन उन्हें पढ़िया वजीफा की मैं वो नहीं, मैं वो नहीं। तुम कह दो यार मैं वो नहीं, मैं तुम बोलो यार मैं वो नहीं है तेरी कसम आप वो नहीं गए। मैं गल दसना चाहना की आख्या मैं वो नहीं, मैं वो नहीं। यही वजीफा अठवें दिन पढ़े आना जो अठवें दिन हजरत साहब की खिदमत आ गए आदमी जी वो दसो कौन है, वो दसो कि जरा कहा ना कि मैं वो नहीं। अगर हजरत जी दसो भी वो कौन आ और क्यामत तक अल्लाह दे नेक बंदे भी ते वो ही दस रहे हैं, वो ही दस रहे हैं कि वो मैं नहीं। फरमाया आजा पुत्रा कोल आ कोल बिठा के फरमाया हुण टाइम आ गया तेनू मैं दसा कि वो केड़ा है। कलमा पढ़ा के मुसलमान करके फूक मार के कलमा भी पढ़ा दिता ते महबूब की मुहब्बत भी दाखल कर दी और ना रखिया ओदा आमद इजाज इधर रखिया। ये अल्लाह वाले बंदियां दे कमालात ने तो फिर मैं गल कर रहा सी ये अल्लाह वाले बंदियां दे कमाल ने और ये कमाल कितों लभदे ने उसे महबूब दी बात का जुड़ा के जेदे बारे इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाउंदे ने चमक तुझ से पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। नारे तकबीर बरकत हकीकत बारगाह मुस्तफा चुड़िया भी
اس واسطے جڑا انہاں بندیاں دے نال چلا گیا کول بہ گیا ساڈا کیدا مولانا روم والا کیتا ہے ساڈا کیدا صحابہ والا کیتا ہے ساڈا کیدا صوفیا دا کیدا ہے اور صوفیا دا کیدا کی ہے ہر تے خاطر ہم نشینی با خدا او نشینت در حضور اولیاء کیا بات تے جڑا کہندا نا رب دی بارگاہ چ بھواں تے رب تے اونوں نہیں لبنا دور آ ہے گا کہ بھی آ پر جڑا بندہ کہندا محبوب دی بارگاہ چ جڑا تے اللہ دی بارگاہ چ بھواں تے بولنا روم کہندے رہے تو اللہ دی بارگاہ چ بنا اے تے اللہ والے بندیاں کول بیٹھیا کر جا کے اللہ والے بندیاں تے اور جڑا بندہ چوندا ہے ہر کے خواہد ہم نشینی پاک خدا او نشینت در حضور اولیاء جڑا بندہ کہندا میں اللہ دی بارگاہ چ بھواں اونوں چاہیدا اے اللہ والے بندیاں دی بارگاہ چ بیٹھیا کر آ کیونکہ اللہ والے بندے نے جڑے اللہ دے قریب ہوتے نے تو میں گل کر رہا سی کہ میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ اور میرے محبوب دی اکھ وچ کتنی طاقت ہے محبوب دی اکھ دا اندازہ نہیں کوئی لا سکتا اللہ دی قسم حق دی طاقت کی ہے میرے محبوب دی نگاہ دی کی طاقت ہے اور میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے کی کمالات نے اور اگر کمالات اگر بیان کرنے ہون تے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرمودے نے یا رسول اللہ ترا اس سے لولا قدم کی بسس سنائے تاہا و یاسی بسس چے وسوت کلت سادی ناتمام علیکہ صلاة نبی والسلام علیکہ صلاة نبی والسلام اور بابا سادی کہتا ہے یا رسول اللہ تاڑی عظمت میں کیوے بیان کر سکتا آ زبان آ جسم آ روح یا رسول اللہ میں تاڑی تعریف کیوے بیان کر سکتا تے لیکن میں یہ گل کرتا تو آ اس سے لولا کا تمکی بسس یا رسول اللہ جڑا رب کریم دی بارگاہ جو تمہیں لقب ملیا لولا کا کہ جڑا ترجمہ ہے محبوبہ اگر تو نہ ہوتا تو راہ اس سے لو دا کا تمکی بس یا رسول اللہ تاڑی عزت تے شان نو سمجھن واسطے تے بیان کرن واسطے لو لا کا دا لقب ہی کافی آ سبحان اللہ لیکن اللہ نے لو لا کا دا لقب نہیں کفایت کیتا فرمایا کہ تو راہ اس سے لو لا کا تمکی بس سنائے تاہا و جاسی بس اللہ نے کدی تاہا آکھیا کدی جاسان آکھیا فرمودے نے چے وسوت کلک سادی ناتمام یا رسول اللہ یہ سادی بندہ ناتمام یا بندہ یہ تاڑی تعریف کی بھی آنے کر سکتا ہے تو یا رسول اللہ اسی تعریف تلی کر سکتے ہیں محبت نہ صلات و سلام تے پڑھ سکتے ہیں سبحان اللہ محبت نہ صلات و سلام تے پڑھ سکتے ہیں اس وقت سے آپ فرمو دے نے کہ جے وسوت کنک سادی ناتمام یا رسول اللہ یہ سادی تاڑی تعریف کی بھی کر سکتا ہے یا رسول اللہ بس گالے یا علیکہ صلات اور یہی سادا عقیدہ ہے السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ یہ سب تو بڑی نعت ہے جڑی میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ہے کہ جڑا بندہ کہندا ہے میں نعت پڑھا محبوب دی صفت و سلام بیان کرا تے پھر محبت نال پڑھیا کر السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ اور ساڈے شاعر نے نعت بھی بنائی ہوئی ہے کہ السلام و السلام علیکہ نور والا آیا ہے تے نور لے کر آیا ہے کہاں بھجی نور والا آیا ہے تے نور لے کر آیا ہے کہ سارے جہاں میں دیکھو یہ کیسا نور چھایا ہے اور بھائی یہ سارا علامہ تفسیر روح المانی والا علامہ بغدادی کہندا ہے اور بڑا بڑا کی بڑا آکھیا ہے انہیں علامہ بغدادی کہندے نے اس کائنات میں تینو کتے بھی اگر روشنی دی کرن نظر آتی ہے کسی مقام تے تینو روشنی نظر آتی ہے کہ تو سمجھ نہیں کہ آفتاب محمدی دا صدقہ ہے سبحان اللہ او میں روشنی دی نہیں روشنی دی گل نہیں کردا میں اس روشنی دی گل کردا جڑی پیر ممتاز شاہ دے ڈیرے تے آ میں اس روشنی دی گل کرنا جڑی ساڈی پیر سید احمد شاہ اور پیر سید محمد صدیق اللہ شاہ دے ڈیرے تے آ جو قبلہ عالم دے ڈیرے تے آ دادا دی نگری چے بابے فرید دی نگری چے انہاں اللہ والے بندیاں دی نگری اگر اگر رونق نظر آ رہی ہے روشنی نظر آ رہی ہے تے علامہ اسدوسی بغدادی کہندا ہے اے صاحب آفتاب محمدی دا صدقہ ہے سبحان اللہ کی ہے آفتاب محمدی دا صدقہ ہے اس واسطے کائنات وچ اللہ دی ذات نے اپنے محبوب نو سراج و منیر بنایا ہے سراج و منیر بنایا ہے اس واسطے میں گل ختم کراں تو رشاں صاحب گل بڑی لمبی ہو گئی میں گل مکا کے اپنی تقریر نو سمیٹا اور دعا جمع کیا کو کیونکہ اسی آیا دعا لینے واسطے حقیقت دعا لینے واسطے اور جڑے بندے تھے اللہ والے بندیاں کو
پیر فرمایا کرتے سن کئی ہوندے آ دعا کروا لی میں نے تے کئی ہوندے نے دعا لے لی میں نے تے اسی کروا بھی لینی ہے تے دعا لے لی سبحان اللہ کیونکہ اس واسطے کہ اللہ والے بندیاں دی بارگاہ جاؤ تے پھر دعا کروا لو یا دعا لے لو اور محبوب دی بارگاہ دونوں ہی نام لب جاندے سن کہ دعا محبوب نے کسی نے خوش ہو کے دعا دے دیتی تے کسی نے دعا کروا لی حضرت انس فرماتے ہیں میں چھوٹا جا بچہ سی بخاری شریف دی حدیث پاک ہے میری والدہ بڑی محبوب نہ محبت کرن ام سلیم دا نام اکے میرے محبوب کے یوں سارے کھاتے سیکھ لیا ہے اسی روٹی کھوائی بڑی محبت نال جویں تسی ماشاءاللہ ہو پیرا نے بڑی بڑے لنگر دا انتظام کیتا ہے بڑی محبت تسی کیتی ہو پیرا نے تانا محبت کیتی ہے میرا محبوب بھی اس طرح صحابہ کرام دے کھاتے سیکھ لے جاندے سن فرماتے ہیں کہ ساڈے کار محبوب تشریف لے آئے اور تشریف لے کے روٹی کھادی کھانا کھان تو بعد چھوٹا جا بچہ میں سی تے پکڑ کے نا میری والدہ نے محبوب دے اگے کرتا حد کہ یا رسول اللہ انی ل انا لی خواساتن کہ یا رسول اللہ میرا ایک جھگڑا جا جڑا ہاتھ چا کے دے واسطے دعائی کر دیو انا لی خواساتن دے لفظ دے حدیث بخاری وچ کہ یا رسول اللہ آ میرا چھوٹا جا بچوں جا بچا ہے کہ یا رسول اللہ دے واسطے ہاتھ چا کے دعا کر دیو اور میرے محبوب کریم علیہ السلام نے صحابی فرمودا ہے کہ ایسی دعا مانگی کہ دنیا بھی دے دتی تے اخرت بھی دے دتی سبحان اللہ آخرت بھی دے دیتی اور حدیث بخاری ہے کہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا بھی دعا بھی دے دیتی تے آخرت بھی دے دیتی تو معلوم ہوتا ہے محبوب دی بارگاہ دنیا بھی تے آخرت سبحان اللہ آخرت بھی اگر محبوب دی بارگاہ جو ہے اللہ والے بندیاں دی بارگاہ جی بھی ہو لبدا ہے وہ سودا جڑا محبوب نو ملیا ہے وہ محبوب نے سودا اپنے امتیاں وچ تقسیم کر دتا ہے اس واسطے انہاں اللہ والے بندیاں دے کول دنیا بھی ہے آخرت بھی ہے اس واسطے آپ صرف دنیا واسطے نہ آیا کریے کہ فلانا کام ہو جائے فلاں ہو جائے فلاں ہو جائے تو بھائی یہ کام چونگے جو جاندے نے آپ جی یہ کام چونگے جو جاندے نے اگر بندہ آخرت یا بہتریاں منگے تو دنیا چونگے جو لب جاندی ہے چونگے تو سمجھ گیا نا چونگے جو لب جاندی ہے دنیا بھائی اور میں اس کی تفصیل کرا تو وقت چاہیے لیکن میری گل ویٹ رکھو کہ اللہ والے بندیاں دے مزار سے آئیے تو کئی کام چونگے جو لب جاندے نے میں نظر محبوب کی اور جس طرف اٹھ گئی تب میں دم آ گیا جس طرف اٹھ گئی تب میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ جس طرف اٹھ گئی تب میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام ساری طرفوں سلام جبھی امت کی طرف سلام کیونکہ محبوب کی اکھ ہی ہے جدھر اٹھ جاتی ہے سبحان اللہ آپ دعا کرنی ہے تشریف لے گئے ہاں جی آدھے رہا پھر میرا محبوب گزریا اور میں مردا اندر کا یا سماما اس ماما کی ہے سماما تو بالکل ہی پھر گیا کچھ کچھ بھی نہیں سی پھر ہے کچھ بھی نہیں بھائی محبوب دی بارگاہ کچھ بھی نہیں اور حدیث بخاری ہے مسلم ہے ابو داؤد ہے اونے جملہ تے بولیا پر اوکھا جائی بولیا اونے کیونکہ بولیا اونے جملہ وہی بولیا پر میرے محبوب نے فرمایا صاحب نو کھول دیو ہوندا کھول دیو اور جس ویلے انہوں کھول دیتا گیا صاحبہ بڑے پریشان پھڑ کے بڑا اوکھا لیا تھا تے انہوں پھر کھول دیتا دے پھر تنگ کرے گا پر مفتی احمد یار نعمی رحمت اللہ علیہ آپ فرمو دے کہ جس جانور دے جس پرندے دے پر کٹ دے جان جو اڑ سکتا ہے نہیں اڑ سکتا نہیں اڑ سکتا نا پر میرے محبوب نے پر کٹ دے سبحان اللہ وہ آکے نال پر ہے
ਕੱਟ ਗਏ ਸਾਜੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ ਮੌਲੀਏ ਬੜੀ ਆਕੜ ਹੈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਕੜ ਵਾਲੇ ਪਰਕ ਟਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਤੇ ਮੌਲੀਏ ਬੜਾ ਫਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੈਯਦੀ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਯਾ ਨਬੀ ਸੈਯਦੀ ਵ ਮੁਰਸ਼ਦੀ ਯਾ ਨਬੀ ਇਹ ਗੁਨਾਮ ਹੈ ਰਸੂਲ ਕੇ ਗੁਨਾਮ ਹੈ ਰਸੂਲ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਨਬੀ ਕੇ ਗੁਨਾਮ ਹੈ ਉਹ ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਗੁਨਾਮ ਹੈ ਮੌਲੀ ਦੀ ਆਕੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਹਕੀਕਤ ਅਸੀਂ ਆਕੜ ਵਾਲੇ ਮੌਲੀ ਅਸੀਂ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਸਥਾਨ ਆਲੀਆ ਦੇ ਨਾਲ 36-35 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਬੜੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਪੀਰ ਨੇ ਹੈ ਅੱਗਾ ਪੀਰ ਆਪਣਾ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕਿਨੂੰ ਵਧੀਆ ਵੀ ਆ ਮੌਜਾ ਪਿਆ ਹੈ ਇਹਦੀ ਕਦਰ ਕਰੀ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਨੀ ਸੀ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਰ ਕੰਮ ਪੀਰ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ ਔਰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਬਰਕਤਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਵਾ ਲਈ ਬਰਕਤਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਵਾ ਲਈ ਨੇ ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚੋਂ ਬਰਕਤਾਂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਵਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਬਰਕਤਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਖੁਸ਼ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਖੁਸ਼ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕੁੱਤੀਆਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰੀਏ ਫਿਰ ਬਾਬੂ ਵੀ ਨੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਲਾਗੇ ਫਿਰ ਉਹ ਭੱਜਿਆ ਨਹੀਂ ਮਹਿਬੂਬਾਂ ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਰਹੀਏ ਗੈਰਾਂ ਕੋਲ ਨਾ ਬਹੀਏ ਸੁਣਦੇ ਰਹੀਏ ਗੱਲ ਸਜਣ ਦੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਹੀਏ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ ਮਹਿਬੂਬਾਂ ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਰਹੀਏ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਬੂਬਾਂ ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਕੀਕਤ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਹੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰੱਖਣ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਾਬੂ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇੰਨਾ ਜੋਸ਼ ਆਇਆ ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਯਾਰ ਸੁਣ ਲਿਆ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜੋਸ਼ ਭਰਦਾ ਹੈ ਯਾਰ ਸੁਣਦਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਦਿਓ ਮੈਂ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਨਾ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਾਡੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਜੋਰ ਬਣ ਗਿਆ ਸਭ ਤੋਂ ਕਸ਼ਾ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਖਤਮ ਮੇਰੀ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤਕਰੀਰ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਪੀਆ ਦੇ ਫੇਰੇ ਤੇ ਵਕਤਵਾ ਤੇਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਔਰ ਉਹ ਦੁਆ ਉਹ ਇਮਾਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜੋਸ਼ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਅੱਖ ਖਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਅਕਲ ਖਾਂ ਨੂੰ ਗਿਆ ਜੋ ਵੀ ਦੀ ਹੈ ਅਦਾਂ ਦੇ ਅਕਲ ਖਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਦਫਾ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਬਣ ਗਈ ਅਕਲ ਖਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਿਆ ਅੱਜ ਵੀ ਕੋਈ ਅਕਲ ਖਾਂ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਵੇਂ ਕੱਢ ਦਿਓ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੀ ਆਸ਼ੀ ਰਹਿ ਕੇ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਠੱਗ ਜਾਂਦਾ ਉਸਨੇ ਮਗੂ ਦੀ ਬਾਹਰ ਦੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਆਏ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਆਹ ਕਫੀਅਤ ਸੀ ਤੇ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਹੁਣ ਆਹ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਉਹਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਆ ਦੇਖਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨਾਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਚਿਹਰਾ ਸੋਹਣਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਚਿਹਰਾ ਸੋਹਣਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਦੀਨ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਇਹ ਇਮਾਨ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਦੀਨ ਨਾਲੋਂ ਕੋਈ ਸੋਹਣਾ ਦੀਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਚਿਰ ਸੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਚਿਰ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਹੁਣ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਮ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਪੁੱਛ ਰਹਾ ਅਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰਿੰਦੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰਿੰਦੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਆਹਦ ਕੋ ਹਮਦ ਨਾਲ ਅਲੀਂਦੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਅਗੋ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋ ਸੁਣ ਹਲੀਮਾ ਦੀ ਡਾਚੀ ਦਾ ਕਰਕੇ ਤਸੱਵਰ ਖੁਰੇ ਡਾਚੀਆਂ ਦੇ ਚਮੂਦੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹਲੀਮਾ ਦੀ ਡਾਚੀ ਦਾ ਕਰਕੇ ਤਸੱਵਰ ਖੁਰੇ ਡਾਚੀਆਂ ਦੇ ਚਮੂਦੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਉਹ ਭਾਈਏ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਦਾ ਨਾਮ ਪੁਕਾਰਿਆ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਪਿਆਰ ਵਾਲਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵੀ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਆਗ ਵੀ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਅਸਹਾਬ ਵੀ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰੇ ਸਮਝੋ ਇਮਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਲ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਸਮਝੋ ਦਰਖਤ ਟੁੱਟ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਛੰਗਿਆ ਪੇਪਰ ਚ ਦਰਖਤ ਹੈ ਉਸ ਸੇਵਕ ਦੀ ਯਾਰ ਸੁਣ ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ
یا رسول اللہ تیرے دین نال بھی پیار ہو گیا ہے، یا رسول اللہ تیرے چہرے نال بھی پیار ہو گیا ہے، تے یا رسول اللہ چہرہ بھی پیار والا، محمد بھی نہ پیار والا، تے دین بھی پیار والا، تے یا رسول اللہ اے تے پیار اپنے تھان تے مینوں تیرے شہر نال بھی پیار ہو گیا، سبحان اللہ، مدینے نال بھی پیار ہو گیا۔ اور یار جب ان پیار کٹھے ہو جان تو جب برکتاں شادی نہیں ہونی تے کی ہونا ہے، جس ایمان وچ انہے پیار کٹھے ہو جان، انیاں محبتاں کٹھیاں ہو جان، او بھائی محبتاں کٹھیاں کر لو، محبتاں کٹھیاں کر لو، اور یہ محبتاں دا درس تیرا آستانہ عالیہ تے رب دا ہے، ایمان دے درخت دے پھل انہاں بزرگاں نے دین دی بارگاہ جو رب دا ہے، انہاں بزرگاں نے دین دی بارگاہ جو رب دا ہے۔ اگر میری گل نہیں تے علامہ اقبال نوں پوچھ کے گل ختم کر دیاں، علامہ اقبال فرماندے نے کیمیا پیدا کن از مشتے دلے وہ سلطان بار آستان کامرے، کیمیا پیدا کن از مشتے دلے وہ سلطان بار آستان کامرے، تو یوں کی رسوان اللہ کہہ رہے ہیں، سبحان اللہ۔ نگر شاہ جی کہنے دی پاں پھر کھا دیو ہے، نگر نہیں مگلائی شاہ دا آپا روحانی نگر لینا، کیونکہ میں سرے براد رکھی ہے پیرا نے روحانی نگر واسی، اور دوسرا نگر تھی آپا کھاندے نہیں نیا، آ لنگر بھی لے کے جانا آپا، اور یہ لنگر اتنا پکا لے جو جب قبر وچ بھی آپا لے کے جانا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور جڑا بندہ پھر قبر وچ لے کے چلا گیا تے میری شاہ مدانی حشر دے نال ہی ہونا پھر، سبحان اللہ۔ اس واسطے ہر عشق مصطفی سوانے اس پر پر تھر تھامانے، اور اب یہ اعلی حضرت صادق بریلوی فرماتے ہیں اندھیری رات تھی چراغ لے کر چلے قبر میں عشق مصطفیٰ کا داغ دے کر جائے، سبحان اللہ۔ پھر پتہ جو نہیں رات ہوئے نا تو بندہ لیٹ ہے روشنی لے کے چلتا ہے تاکہ ٹھوڈا نہ لگ جائے ٹھوکر نہ لگ جائے، پھر مندر نے اندھیری رات تھی چراغ لے کر چلے جو قبر میں بھی جانا ہے اسے چراغ کی ہے، پھر مندر نے اندھیری رات تھی چراغ لے کر چلے قبر میں عشق مصطفیٰ کا، سبحان اللہ۔ جڑے محمد محمد کرتے رہے ان شاء اللہ انہیں دال سینے کے اندر جا سکتے، اور ایسا پکے گا قبر میں بھی پکارے گا، ماں بخاری فرماتے ہیں ایک واری نہیں تین واری کہے گا، وہ سوال ہوئے گا ماں کنتا تقول فی حق ہذا الرجل، اس رجل کے بارے میں دنیا میں کیا کہا کرتا تھا، عالموں کا فی حق ہذا الرجل، اس رجل کے بارے میں کی معلومات لے کے آیا، کی معلومات لے کے آیا کہ میرے محبوب دا غلام ہویا تے دا تمپن نال ہویا، پیرا نال پیار کرن نال ہویا، اہل بیت دا خادم ہویا، آل پاک نال پیار کرن نال ہویا، اللہ دی قسم امام بخاری فرماندے نے او ایک واری نہیں تین واری آکھے گا ہوا محمد ہوا محمد سبحان اللہ محمد او جی کہہ دے یار سبحان اللہ محمد ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد کریم ہے، اے محمد کریم ہے، اے محمد کریم ہے، اس واسطے او بھائی قبر وچ وی جان ہے چھٹنی ہے محبوب دے نال دا صدقہ، سبحان اللہ، تے میدان حشر وچ وی محبوب دا صدقہ، ساڈے پیر جی اقرار پڑھدے ہوندے نے کہ حشر وچ گل آمنا دے لال تے مکنی ہے، کیوں شاہ جی کہ قبر میدان حشر وچ گل آمنا دے لال تے مکنی ہے، تے قبر وچ وی اللہ دی قسم آمنا دے لال تے مکنی ہے، سبحان اللہ، قبر وچ وی جے دو دوہاں تھاں دے آمنا دے لال تے مکنی ہے تے زندگی وچ وی اسی گل تے مکنی ہے، زندگی وچ وی اے اور جنہاں دی زندگی قبر تو پہلے زندگی آمنا دے لال تے مکی انشاءاللہ قبر وچ وی آمنا دے لال دا صدقہ جان چھڑ جائے پر میدانے ویسے بھی جی پائی ہو جائے، اس واسطے سماں میں نے سال دا عقیدہ کی بن گیا یا رسول اللہ میرے تیرے چہرے نال پیار ہے، تیرے نام نال پیار ہے، تیرے دین نال پیار ہے، تیرے شہر نال پیار ہے، سبحان اللہ، شہر نال پیار ہو گیا ہے محبوب دی، یہ عظمت ہے جنہاں دے دلاں وچ محبوب دی عظمت بہ جاندی ہے، اللہ کرے پیراں دا صدقہ یہ عظمت بہ جائے، آمین، عظمت بہ جائے، اور جدوں عظمت بہ جاندی ہے یہ پیار آپ ہی آ جاتا ہے، یہ پیار ہے آپ پہ احتیاط کر، بڑی نماز روزہ بڑا کوئی بندے چنگا کر دے رہے ہیں، اللہ کرے سانو بھی اللہ یہ چنگا کر دی توفیق دے، چنگا کر دی توفیق دے، اللہ نماز پڑھ دی اچھے کم کر دی توفیق دے، پر اگلی گل منگو نماز روزہ حج زکات چنگے کم کر کے اس ایمان دے درخت تے پھل لگ جان تے پھر ایمان دی چاسا جان، ان الذین آمنوا علی وہ بندے نے جنہاں رب دے قرآن نے تعارف کرایا ہے، اے وہ بندے نے جڑی میری پوری تقریر اور کہ شاہ جی ایدہ ترجمہ انشاءاللہ
ترجمہ سمجھ لگ جائے گی کہ پچھو پوری تقریر میرے ذہن چوئی اور میری تقریر دی ابتدا کی سی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا اللہ فرماتا ہے ایویں دا ایمان تے سونا کم کر کے تو قبر وچ بھی چلا گیا تے پر دنیا والے تیرے نال محبت کردے رہن گے داتا تیری قبر نو سلام ہوتا رہے گا گڑ والے پیرا دی قبر نو سلام ہوتا رہے گا داتا دی نگری چ سلام قبلہ عالم دی نگری سلام ہوتا رہے گا بابے فرید دے حق فرید دے نعرے بھائی جدہ جدہ ہوئے بندہ تے نعرے مجدے نے جدہ فوت ہو جاتے نعرے یہ اللہ بندے نے وہ با کمال لوگ نے زندگی وچ بھی نعرے مجدے نے تے زندگی تو بعد بھی بجتے رہے انشاء اللہ بجتے رہن گے بجتے رہن گے اور دوسری گل آخری جی انہوں نے نعرے بجتے رہن گے نا تو آپ بھی یہ نعرے مارتے رہے تو ان شاء اللہ اپنے بھی بجتے رہن گے اللہ کرے نعرے بجن کی اللہ توفیق عطا فرمائے نوشائے بزم جلت پیلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا ہو سلام شمعِ بزم لمحے جپائے کاش وہ تشریف لائے کاش وہ تشریف لائے اپنے جلووں پھر سنائے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ سلامت اللہ کرتے ہیں غلام مانا صدا یا الہی صدقہ آل رسول یہ سلام بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يستوی اصحاب النار و اصحاب الجنة هم الفائزون
لو انضم هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله لك إله إلا هو عليم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله الشكور هو الله الخالق البارئ المصور اسماء له الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون ما اعبد ما تعبدون وانتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمنا برب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله اپنے پیارے حبیب صدقہ شرف محفوظ عطا فرمائے یا اللہ جمیع ثواب پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجمعین کو پیش کرتا ہوں اور آپ کے وسیلہ جینا تمام انبیاء کرام علیہ السلام اور یا اللہ اے جو قرآن مجید کا ثواب میرے مزید برکتدار میں لکھتا ہے کثیر تعداد میں صورتوں کا ثواب اور جو کچھ بھی کاغذ لے کے پیش کیا ہے جو بھی یا اللہ اپنی برکت قبول فرمائے اور سبھی تیرے پیارے محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا اللہ اور آپ کے عظیم وسیلہ جینا تمام انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم صدات اکرام والی اعظام جمیل صلاح صلی اللہ علیہ اکرام کو بارے پیش کے لئے قبول فرمائیں اور بالخصوص کی اولاد میں سید ممتاز شاہ صاحب نے دے ابا اکرام مشرق اعظام بالخصوص نجمان صاحب آتا صاحب غلام علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے روح پر فتون یا اللہ اسال کر دے قبول فرمائیں یا اللہ بزرگاں نے دین فضل و برکات مستفید فرمائی اور جتنا بھی نظام کیا گیا یا اللہ صاحب اور سبھی متعلقین والا صحت تندرست رہے اور اسی طرح صدا کے دیرے تھے یہ اللہ تعالیٰ جن تم نے چونی ترقی تھا یا اللہ اپنا فضل فرما یا اللہ تیرے فضل و رحمت طرف گار بن کے تیرے محبوبہ دے تیرے پیارے دے ڈیرے کے آئے یا اللہ اپنا فضل و رحمت عطا فرما اپنا فضل و رحمت عطا فرما آمین آمین یا رب العالمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ اللہ سارے بیٹھے آرام